बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल ट्रांसमिशन में मैं सुमैया रिजवान आपको खुश आमदीद कहती हूँ। हम जो सूरत हाल है मुल्क भर में सैलाब की, ना सिर्फ उस पर बात कर रहे हैं रोज़ाना, बल्कि आप लोगों से मदद की अपील भी की जा रही है। ज़ाहिर है इस खारे खैर में आप हिस्सा डालिए और मदद करिए, क्योंकि हमारे जो भाई बहन हैं उनको हमारी मदद की इस वक्त शदीद ज़रूरत है। बड़ा अच्छा कल का फीडबैक रहा, आप लोगों ने इस खारे खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, इसके हम आपसे आज शुक्रगुजार हैं। और बड़ी अच्छी जो रकम थी, जो डोनेशंस थे आपके, वो जमा हुई। लेकिन जो आबी आफत इस वक्त हमारे मुल्क पर है और हमारा मुल्क इससे दोचार है नाजरीन, तो वो इमदाद के मुंतज़िर हैं हमारे बहन भाई। इमदाद पहुँच भी रही है, ना सिर्फ हुकूमत, वज़रा, फ़लाई तंजीमें, बल्कि मैं तो ये कहना चाहूँगी कि हुकूमत से बढ़ के फ़लाई तंजीमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। ना सिर्फ इमदादी सामान पहुँचाया जा रहा है, वहाँ पर लोगों को रेस्क्यू, रिलीफ और उनकी मदद की जा रही है। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि अभी जो 24 घंटे गुजरे हैं उसमें मज़ीद 70 से ज़ायद अफराद जो हैं वो जान की बाजी हार चुके हैं। और अब तक जो तादाद है कुल अमवात की, वो 1100 से तजावुज़ कर चुकी है। तकरीबन 10 लाख घर हैं जो मुल्क भर में तबाह हो गए हैं। मुतासरीन की तादाद 3 करोड़ से आगे बढ़ गई है। कहना आसान है कि 3 करोड़ लोग मुतासर हुए हैं, और जिनके घर बह गए, ये सैलाबी रेले अच्छे अच्छे साहिब सरवत लोगों के घर बहा के ले गए, वो लोग आज सड़कों पर हैं, खुले आसमान तले हैं, आपकी हमारी इमदाद के मदद के मुंतज़िर हैं। ज़ाहिर है जो लोग वहाँ पर जा रहे हैं, जो वहाँ का अहवाल बता रहे हैं, वहाँ जो हमारे रिपोर्टर्स मौजूद हैं, वो जो हालात हैं वो बड़े तकलीफ़ देह हैं। वो जो सूरत हाल है वो बड़ी तकलीफ़ देह है कि छोटे छोटे बच्चे हैं जिनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं, लोगों के पास सर छुपाने के लिए जगह नहीं है, खाने के लिए सामान नहीं है। कल भी हमने जब ट्रांसमिशन की तो यही बात हम कर रहे थे कि वहाँ पर ज़ाहिर गीला है माहौल, ना लकड़ी जलाई जा सकती है, ना उनके पास कोई चूल्हा जलाने के लिए इंतज़ाम है। तो बजाय कि उनको राशन तकसीम किया जाए, उनको पका पकाया खाना, खुश्क दूध, खुश्क खाना, उनको इस वक्त इन चीज़ों की ज़रूरत है। और सबसे बढ़ के इस वक्त टेंट्स की ज़रूरत है, जो एक टेंट सिटी बनाने की ज़रूरत है। ज़ाहिर है हुकूमत जो अपने तौर पे कर रही है वो कर रही है। सिंध में हालात काफ़ी ख़राब हैं। अगर मैं सिंध की बात करूं, पंजाब की बात करूं, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सूरत हाल खासी गंभीर हो चुकी है। हुकूमत की जो काम हैं, जो हुकूमत की काविशें हैं, वो थोड़ी सुस्त रवि का शिकार हैं। अगर मैं बात करूं कि हम जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो सारी सूरत हाल आपको बता रहे हैं, तो बोल की आवाज़ पर लोग ना सिर्फ लब्बैक कर रहे हैं बल्कि मुतासरीन की दिल खोल कर मदद भी कर रहे हैं। टेलीफोन जो कॉल्स हैं वो हमने खोल दी हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं, आप कॉल्स कीजिए और अपना हिस्सा इसमें डालिए। अभी हमें परवीन साहिबा ज्वाइन कर रही हैं, लाइव कॉलर हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम परवीन साहिबा। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं परवीन बात कर रही हूँ कराची से। जी परवीन, तो मैं 2000 रुपए डोनेशन देना चाहती हूँ, किस तरह दिया जाएगा? सही है, बिल्कुल सही है परवीन, अपना नंबर लिखवा दीजिए। बहुत शुक्रिया। चाहे वो 1000 हो, 2000 हो, जो भी आपकी इस्तात है आप इसमें दीजिए, इस कार्य खैर में हिस्सा डालिए। थैंक यू सो मच। ये नंबर आप देख रहे हैं इस वक्त आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर आ रहा है, इस नंबर पर आप कॉल कीजिए, जो भी आपके इस्तात है। देखें ये एक ऐसा मामला है कि एक आसमानी आफत है, ज़ाहिर एक सूरत हाल है जो पूरे मुल्क पर है। हमेशा हमारे भाइयों ने, हम सब ने मिलकर एक कौम होकर कोई भी सूरत हाल हो उससे हम लोग निकले हैं। चाहे वो ज़लज़ले की सूरत हाल हो, 2005 में आने वाला ज़लज़ला जिसने तकरीबन पूरे मुल्क को मुतासर किया, इंफ्रास्ट्रक्चर को, लोगों के घर तबाह हुए, लोग अपनी जान से चले गए। उसके बाद 2010 में सैलाब की सूरत हाल हो, या फिर 2019 में कोविड की सिचुएशन हो, जिसमें हमने देखा कि एक कौम बन के हम खड़े हुए और हमने एक कौम बन के एक दूसरे की मदद की, और एक दूसरे की मदद के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। इस वक्त तो आलमी दुनिया से मदद की अपील की जा रही है, इतना बड़ा डिज़ास्टर है ये, और ज़ाहिर 2010 से ज़्यादा तबाही हुई है इस सैलाब की वजह से। इस सैलाब ने हंसते बसते घर उजाड़ दिए हैं, सफ़ाई हस्ती से पूरे गांव देहात उजड़ गए हैं, ख़त्म हो गए हैं, फसलें तबाह हो गई हैं, और ज़ाहिर उसके बाद जो आने वाले नुकसानात हैं वो ज़्यादा शदीद हैं। अभी वो लोग जो कि सैलाब से मुतासर हुए हैं, जिस तरह मैं बार बार बता रही हूँ कि वो खुले आसमान तले हैं, उनको टेंट्स की ज़रूरत है, उनको अजनास की ज़रूरत है, उनको खुराक की ज़रूरत है। वहाँ पर मौजूद बच्चे जो कि उनको कपड़ों की ज़रूरत है, तन ढांपने के लिए कपड़े उनके पास नहीं हैं, गीली ज़मीन है, बारिश का सैलाब का पानी खड़ा हुआ है, और फिर उसके बावजूद बीमारियां हैं।
یہ صورتحال ہے. اچھا ہماری لائیو کالرز ہمارے پاس آ رہے ہیں, زبردست فیڈ بیک آپ کا آ رہا ہے. سانگڑ سے ہمارے ساتھ جاوید صاحب ہیں. جی السلام علیکم جاوید صاحب. جی جاوید صاحب, جاوید صاحب ٹی وی کا والیوم اگر آپ بند کر لیں گے تو آپ سے بات آسانی سے ہو پائے گی. جی فرمائیے. والیوم تو بند ہے سر. جی جی بولیے بولیے جاوید صاحب. جی میں سنگڑ سے بات کر رہا ہوں جاوید بھائی. جی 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 میں جی بولیے بولیے, میں سن رہی ہوں آپ کو. جی ہمارے علاقے میں سیلاب آیا ہوا ہے, سارا جی سسٹم ہمارا خراب ہو گیا, گھر تباہ ہو گیا, نہ کوئی ٹینٹ شینٹ کا, نہ کوئی ہمارا کھانے کا نظام ہے, نہ پانی کا. سر حکومت کی طرف سے کسی قسم کی کوئی امداد کچھ نہیں پہنچا آپ تک؟ سر کوئی چیز ہمارے سر ابھی تک ملی نہیں ہے, سارا کچھ تو پانی کے ساتھ بہ گیا. آپ سانگڑ میں ہیں, آپ بتا رہے ہیں سانگڑ کی کس طرف ہیں, آپ اپنی لوکیشن بتا سکتے ہیں؟ جو بھی مدد ہو سکی ہم ضرور آپ کی کریں گے جاوید صاحب. جی خاص سنگڑ سٹی کے ساتھ ہے, ہم روڈ کے کنارے پہ رہے ہیں. روڈ کے کنارے آپ بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی سر جی. اور آپ کے ساتھ کتنے افراد ہیں؟ ہم سے 11 افراد ہیں. اور آپ کے پاس جی. ٹینٹ نہیں ہے, خوراک کا کوئی انتظام نہیں ہے؟ ٹھیک ہے. جاوید صاحب ہمارے ساتھ سانگڑ سے تھے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت مشکل صورتحال میں ہیں. ظاہر نہ صرف لوگ امداد کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں, بلکہ جس مشکلات کا شکار ہے اس وقت ملک, وہ مشکلات کے حوالے سے بھی ہمیں بتا رہے ہیں کہ وہ کہاں موجود ہیں, کس صوبے میں موجود ہیں, اور ان کے پاس اس وقت سیلاب کی کیا صورتحال ہے. آپ رابطہ کر سکتے ہیں, ٹیلی فون 9 نمبر جو آپ کے پاس ہے 02135091437. یہ ڈونیشن بھی آپ اس پر دے سکتے ہیں, اپنی جو مشکل صورتحال ہے آپ وہ بتا سکتے ہیں کہ آپ اس وقت کہاں موجود ہیں اور آپ کے پاس صورتحال پریشانی کی کیا ہے. جو بھی مدد ہو سکی وہاں تک آپ کی ٹیمیں جو ہیں وہ پہنچانے کی کوشش کی جائے گی. ہمارے ساتھ لائیو کالر موجود ہیں. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ شیخ دانش صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ سرگودا سے میڈم. جی شیخ دانش صاحب. میڈم میں 2000 روپے جو ہے نا وہ دینا چاہتا ہوں. چل ماشاء اللہ زبردست, تھینک یو سو مچ شیخ دانش صاحب. سرگودا سے انہوں نے اماؤنٹ جو ہے وہ ڈونیٹ کیا ہے. اچھا میں تو بار بار یہی کہہ رہی ہوں, کل سے جب ہم یہ ڈونیشنز لے رہے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لاکھوں کا اماؤنٹ دیں, جس کی جتنی استطاعت ہے آپ اس نیکی میں اپنا حصہ ڈالیے. وہ چاہے وہ 10 روپے بھی ہو سکتے ہیں, 100 روپے بھی ہو سکتے ہیں, 1000 2000, جتنی آپ کی استطاعت ہے, جتنا آپ دے سکتے ہیں اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. یہ نیکیاں ہیں, یہ جمع کر رہے ہیں اپنے آپ نامہ اعمال میں, اپنے بھائیوں کی مدد کر کے, مصیبت میں گرے ہوئے لوگوں کی مدد کر کے. ظاہر ہے وہ جس طرح سے بے سر و سامانی کے عالم میں سڑک کنارے بیٹھے ہوئے ہیں, ایک ایک کہتے ہیں نا کہ ایک ایک قطرہ جو ہے وہ دریا بنتا ہے, تو ہمیں قطرہ قطرہ جمع کرنا ہے, چاہے وہ کتنا بھی دے سکیں آپ. ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر کال کر رہے ہیں تو آپ کے پاس لاکھوں کی اماؤنٹ ڈونیٹ کرنے کا اعلان ہو. آپ جتنا چاہیں آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں, اور ٹیلی فون 9 نمبر بھی آپ کے پاس آ رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ اپنی جو معلومات ہیں ہمارے PCR پہ آپ ضرور رابطہ کر سکتے ہیں, وہاں پہ نمبر لکھوائیے. ظفر صاحب ہیں ہمارے ساتھ اسلام آباد سے, لائیو کالر ہیں. السلام علیکم ظفر صاحب. جی ظفر صاحب. جی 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 السلام علیکم. جی فرمائیے گا. وعلیکم السلام. کیسے میم, ٹھیک ہیں آپ؟ جی الحمدللہ, فرمائیے گا. ہاں بس یہ میں انشاءاللہ آج 10,000 جو اس اکاؤنٹ میں آپ کے لیے کروا دوں گا. زبردست ماشاءاللہ. تو یہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے بول جو ہے وہ ایک اعتماد ماشاءاللہ سے چینل ہے, بہت شکریہ. اس لیے ہم نے پہلے بھی کروائے اور ابھی پھر میں انشاءاللہ کرواتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا. ظفر صاحب بہت شکریہ. اسلام آباد سے لائیو کالر تھے, 10,000 روپے انہوں نے ڈونیٹ کیے ہیں, اور ظاہر ہے اپنے اپنے حساب سے لوگ کر رہے ہیں ڈونیشن, اور نہ صرف ڈونیشن کر رہے ہیں بلکہ جس طرح کی مدد ہو سکتی ہے, چاہے وہ ٹینٹس کی صورت میں ہو ڈونیشن, چاہے خوراک کی صورت میں ہو. یہ فوٹیجز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت پکا ہوا کھانا لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. اس وقت بچوں کو جو ضرورت ہے وہ دودھ کی ہے, دودھ, پکا ہوا کھانا, خشک اجناس جو ان کو پکانی نہ پڑے وہ آپ ان تک پہنچائیں. ظاہر وہ ٹیمیں ہیں, چاہے وہ تمام فلاحی تنظیمیں, JDC ہو یا الخدمت ہو یا چیپا ہو, سیلانی ہو, تمام لوگ جو ہیں وہ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں. اچھا کالر ہے ہمارے ساتھ ریز کراچی سے. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम। जी भाई। जी मोहम्मद असगर बात कर रहा हूँ मैं। जी जी बोलिएगा, मैं आपको सुन सकती हूँ अजीज भाई। असगर भाई, मोहम्मद असगर। असगर साहब, जी जी बोलिएगा। जी जी असगर जो है ना मैम, जो है ना पहले तो ये है कि अल्लाह पाक जो है ना हमारे लिए आसानी फरमाए, आमीन, आमीन। और इन सब लोगों के लिए जो सैलाब ज़दगान है इनके लिए भी आसानी फरमाए, आमीन। हम सब लोगों को अल्लाह पाक इसमें ज्यादा से ज्यादा हेल्प करने की तौफीक अता फरमाए इंशाल्लाह। तो असगर साहब आप डोनेट कितना कर रहे हैं? हमारे पास लाइव कॉल्स की इस वक्त तांता बंधा हुआ है। 10,000। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा, हमारे साथ खालिद अनम साहब हैं, मारूफ अदाकार हैं, हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा नाम है। खालिद साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी सर, क्या कहना चाहेंगे? बड़ी मुश्किल सूरत हाल में इस वक्त मुल्क। मुश्किल सूरत हाल है। मैं बोल का बड़े दिल से हम ममनून हैं सारे कि वो आप लोग इतने फ्रंट लाइन वॉरियर का काम कर रहे हैं। और देखिए, मुश्किलें जो आती हैं वो हर कौम पे, हर लोग पे आती हैं, और एक मौका अल्लाह देता है कि हमें यकजा होने के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह हम एक हुए हैं, मैं फिर भी करूँगा इतना भी आपसे हो सकता है, आप इस पर जरूर करें। बुलंद हो के ज़ात, नस्ल, रंग, सियासत सबसे बुलंद हो के इंसानियत के नाम पे करेंगे। सही कह। इंसानों पे मुश्किल है, ये आपके अपने बहन भाइयों पे मुश्किल है, ये आपके अपने घर पे मुश्किल है। तो जितनी जल्दी और जितना ज्यादा और बाकायदा करें, एक साथ देखिए ना, मैंने दे दिया मैं भूल गया, नहीं, आप ऐसा सिलसिला कोई बना लें। आपने, मैं भी सुना था, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया कि अलखिदमत है, JDC है, चीपा है, और हुकूमत के और इदारे काम कर रहे हैं। जो भी है जिस पे आपको पूरा एतराज है, मेक श्योर करें। और कोई जरूरत नहीं है, अगर आपके पास वसाइल नहीं है, आप गाड़ी में बैठ के वहाँ सैर सपाटे करने वाले बड़ा मुश्किल काम है। वीडियोज ना बनाएं, बड़ी मुश्किल काम है। ये बस अल्लाह के नाम पे करें। अल्लाह को देख रहा है ना, हमने अगर आपकी वीडियोज नहीं देखी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सही बात है, बहुत खूबसूरत बात की आपने खालिद अनम साहब, बहुत शुक्रिया। बड़ा अच्छा पैगाम दिया है कि आप ज़रूरी नहीं है कि आप वहाँ वीडियोज़ बनाएंगे तो ही वहाँ की हालत इज़ार पता चलेगी, तो ही आप इसमें हिस्सा डाल सकते हैं। आप वहाँ पर किसी भी सूरत में मदद पहुँचा सकते हैं, किसी पर भी आपको एतमाद है, चाहे आपको फलाई तंजीमें जितने मैंने नाम लिए हैं, अलखिदमत है, JDC है, चीपा है, सैलानी है, ईदी है, और दीगर जो फलाई तंजीमें काम कर रही हैं, जिस पर आपको भरोसा है, हुकूमती इदारे हैं, सूबाई इदारे हैं, जिस पर आप भरोसा कर सकते हैं, आप उसको डोनेशन दीजिए, लेकिन अपना हिस्सा ज़रूर डालिए। इस वक्त हमारा मुल्क एक बहुत बड़ी मुश्किल में है। नईम खान है हमारे साथ लाइव कॉलर। अस्सलाम वालेकुम नईम साहब। वालेकुम सलाम। ठीक ठाक खैरियत? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी मैं अपनी तरफ से ये मतलब पैसे सेंड करना चाहता हूँ। जी जी 2000 रुपये। हम लोग खुद जो ये मतलब जॉब करते हैं ना। जी जी। तो ये मैं अपने बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपका ये काम बहुत बड़ा है, और अल्लाह ताला आपकी ये जो एक कोशिश है ना जो आप कर रहे हैं इस कार्य खैर में हिस्सा डालने की, अल्लाह ताला इसको कबूल करे। नईम खान साहब कराची से 2000 रुपये डोनेट किए हैं इन्होंने। और देखें, मैं बार बार यही बात कह रही हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ कॉल करें हमारे इस प्लेटफॉर्म पर, आप मुझसे बात करें तो आपके पास जो है वो 2 लाख का, 1 लाख का या लाखों का डोनेशन का ऐलान हो। ज़रूरी नहीं है। आप अगर यहाँ पर 10 रुपये का भी ऐलान करेंगे ना तो हम आपकी कॉल लेंगे, और आपका वो 10 रुपये भी जो है वो कतरा कतरा दरिया बनेगा, और हम सबको मिलकर इसमें काम करना होगा, चाहे वो किसी भी सूरत में आप करिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको डोनेशन कर रहे हैं और आपकी शनाख्त छुपाई जाए तो हम आपका एहतराम करेंगे और आपकी शनाख्त छुपा भी लेंगे। बहुत से लोग होते हैं जो नहीं बताना चाहते, तो हम उसका भी एहतराम करेंगे। अगर आप मुझे देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आप बोल न्यूज़ देख रहे हैं, तो ये टेलीफोन नंबर है, हम डोनेशन जमा कर रहे हैं अपने भाइयों के लिए, सलाम मुतासरीन के लिए। और आप अगर डोनेशन देना चाहते हैं तो फ़ोन उठाइए, कॉल मिलाइए 02135091437। ये टेलीफोन नंबर है, इस पर आप कॉल मिला सकते हैं। साथ ही साथ अकाउंट नंबर्स की डिटेल्स भी आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर मुसलसल चल रही हैं, जहाँ पर अपना डोनेशन आप दे सकते हैं। मुख्तलिफ जो सूबों की सूरत हाल है वो बड़ी तशवीशनाक है। ज़ाहिर वीडियोज़ रोज़ाना की बुनियाद पर आ रही होती हैं, हमारे नुमाइंदगान जो कि मुख्तलिफ सूबों में हमें रिपोर्ट कर रहे होते हैं। तो
یہ ایک بہت ہی بڑا کاز ہے جس میں آپ حصہ لے رہے ہیں. اشرف صاحب ہیں لائف کالر کراچی سے. السلام علیکم جی. جی میرا اشرف نہیں، اسرا سوشل ویلفیئر ہے. اچھا اسرا ویلفیئر ایسوسی ایشن. جی فرمائیے گا. میں سامان میرا ماشاءاللہ ایک ٹرک ہے، ماشاءاللہ. میں اس کو بھیجنا چاہتی ہوں. یہ میں گلبرگ سے بول رہی ہوں، کراچی سے. گلبرگ کراچی سے آپ بول رہی ہیں اور آپ کے پاس پورا سامان ٹرک کا ہے اور آپ وہ بھیجنا چاہتی ہیں. بالکل صحیح ہے، کیونکہ کل JDC میں ظفر عباس صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ لوگ جن کے پاس سوکھا سامان بھی ہے یا کوئی بھی سامان ہے اور ان کے پاس اگر ٹرانسپورٹ کا پرابلم ہے تو وہ ہم سے رابطہ کریں. آپ اپنا نمبر ضرور لکھوا دیجیے گا میم. PCR کو اپنا نمبر لکھوائیے، ہم ضرور آپ سے دوبارہ رابطہ کریں گے اور جو سامان جو ٹرک آپ کے پاس ہے وہ ضرور روانہ کرنے کی کوشش کریں گے. گلبرگ کراچی سے آپ نے رابطہ کیا ہے، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. بڑا جذبہ ہے ہمارے لوگوں کا، بچہ جذبہ دکھا رہا ہے اپنا. کل الخدمت کا لاہور میں گلبرگ ٹاؤن میں ایک کیمپ لگا ہوا تھا اور اس کی ویڈیو میں دیکھ رہی تھی تو میرا دل بھر آیا. چھوٹا سا بچہ جو کہ جوتے پالش کرتا ہے، وہ بتا رہے ہیں الخدمت والے اور کہ وہ روزانہ آتا ہے اور آ کے اپنا حصہ یہاں ڈالتا ہے، جوتے پالش کرتا ہے. سوچئے کیا کماتا ہوگا وہ. تو کل جو اس نے حصہ ڈالا اپنا، اس نے 60 روپے کمائے تھے جوتے پالش کر کے، تو 30 روپے اس نے اس ڈونیشن باکس میں ڈال دیے الخدمت کے وہاں پر جو کیمپ لگا ہوا ہے. حالانکہ وہ بچہ جس کو خود مدد کی ضرورت ہے، جس کو پڑھنا چاہیے، لیکن ظاہر ہے اس کے حالات ایسے نہیں ہیں وہ بچہ، لیکن اس کا جذبہ آپ دیکھیے کہ وہ اپنے اس جذبے کے تحت جو پیسے اس کے پاس تھے، جو اس نے کمائے، اس میں سے آدھا اس نے نکال کے ڈونیٹ کر دیا. اس کو یہ احساس تھا کہ آج ہمارے وہ بہن بھائی جو بے سر و سامانی ہیں، انہیں ہماری مدد کی کتنی ضرورت ہے اور ہماری ایک چھوٹی مدد ان کے لیے کتنی بڑی ہو سکتی ہے. وہ بچے جن کے پاس ادویات نہیں ہیں، خوراک نہیں ہیں، کپڑے نہیں ہیں، سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں ہے، وہ مائیں وہاں پر جو ظاہر ہے وہاں پر کئی خواتین ہیں جو پریگننٹ ہیں، وہاں پر وسائل نہیں ہیں، دودھ پلانے والی مائیں ہیں، دودھ پینے والے بچے ہیں، وہاں پر بہت سے مسائل ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ڈینگی میں، ڈائریا میں، بخار میں، دیگر بیماریوں میں، جلد کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں کیونکہ مسلسل بارش کا پانی ہے. بارش کے پانی میں آپ اتر نہیں سکتے، سوکھے میں سڑک کنارے بیٹھے ہوئے ہیں، صفائی کا فقدان ہے. وقار احمد ہمارے ساتھ ہیں لائف کالر ماسیرہ سے. السلام علیکم وقار صاحب. جی وعلیکم السلام. مانسرہ وقار احمد بات کر رہا ہوں، مانسرہ ڈاکٹر سینیٹوریم ہاسپٹل کے پاس سے. جی فرمائیے گا. ٹھیک ہے، ایک چھوٹا سا میسج معذرت کے ساتھ، اس کے بعد میں نے بتانا ہے آپ کو کہ ہم سے اللہ پاک ناراض ہے. ٹھیک ہے، کچھ ایسا ظلم ہوتا ہے ہم لوگوں سے کہ اللہ پاک یہ عذاب نازل کرتے ہیں. تو میں ایک پٹھان خاندان سے تعلق رکھتا ہوں. پچھلے دنوں میں جب یہ کراچی میں ظلم ہوا پٹھانوں پہ اور بلوچیوں پہ ایک دوسرے پہ نا، تو یہ سب لوگ معافی مانگے اللہ پاک سے. ٹھیک ہے، تاکہ اللہ پاک. ویسے بھی وقار صاحب ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، ہر انسان کو مانگنی چاہیے. اللہ ناراض ہے تو اللہ کو منانا چاہیے. آج تو جمعے کا دن ہے، بڑا دن ہے. میں چاہتی ہوں کہ تمام مساجد میں دعائیں ہوں اس حوالے سے، سب مل کے دعا کریں اور معافی مانگیں. ہم سب گناہ گار ہیں اور ہمارا رب اگر ہم سے ناراض ہے تو ہمیں اس کو منانا ہے، اور نہ صرف منانا ہے بلکہ گڑ گڑا کے لاٹ کر کے منانا ہے کہ ہمیں ہمارا اللہ مزید آزمائشوں سے بچا لے، مزید اگر کوئی تکلیفیں آنے والی ہیں تو ان کو ہٹا دے. اور ظاہر ہے آج جو ہمارے ملک میں جو صورتحال ہے، جو بہن بھائی ہمارے وطن کے ہمارے پیارے لوگ جو اس مشکل میں ہیں، اس میں میں اور آپ بھی ہو سکتے تھے. آپ اسی والے کمرے میں بیٹھ کے اگر مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں یہاں اسٹوڈیوز میں بیٹھ کے آپ سے بات کر رہی ہوں تو یہ وقت ہم پر بھی آ سکتا تھا. تو اللہ نے اگر ہمیں محفوظ رکھا ہے تو اس لیے کہ ہم ان کی مدد کریں. محمد یونس صاحب ہیں ہمارے ساتھ کراچی سے. السلام علیکم یونس صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ میں کراچی سے. جی فرمائیے گا. میں لوگوں کے 1000 روپے کا اعلان کر رہا ہوں. آپ کی آواز مجھے نہیں آ رہی ہے یونس صاحب، دوبارہ فرمائیے گا. میں 5 لاکھ کا مزدور
بہت بڑی بات ہے محمد یونس صاحب, آپ 5,000 روپے ڈونیٹ کر رہے ہیں, جو آپ کی استاد ہے اس سے کوئی ایسی شرمندگی والی بات نہیں ہے, آپ کا جذبہ بہت بڑا ہے اور آپ کے جذبے کو میں سلام کرتی ہوں. یہ کاز ہے جو کہ ہم یہاں پر کر رہے ہیں, اور وہ کاز یہ ہے کہ سیلاب میں گرے ہوئے ہمارے بہن بھائی, وہ متاثرین جو کہ ہماری امداد کے منتظر ہیں, ان کے لیے ہم آج نہ صرف کی ٹیلی تھون کر رہے ہیں بلکہ تمام جو ویلفیئر تنظیمیں جو کہ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے رہی ہیں ان سے بھی ہم بات کر رہے ہیں. تو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں الخدمت کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں راشد قریشی صاحب, انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا. راشد صاحب بہت شکریہ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو سر سلام پیش کروں گی میں آپ کو, ہماری پوری ٹیم الخدمت کا ادارہ جس طریقے سے سر کام کر رہا ہے پورے ملک میں, آپ لوگوں کے جو ظاہر والنٹیئرز ہیں, لوگ ہیں, جس طریقے سے ہمارے سیلاب متاثرین کے لیے کام کر رہے ہیں, سب سے پہلے تو آپ کو بہت سلام. اور یہ بتائیے گا کہ کیا کیا دیکھا, کیا کیا صورتحال ہے تمام صوبوں کی؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں جو سیلاب 2022 جس سے ابھی ہم گزر رہے ہیں, یہ سب لوگ اب اس سے واقف ہو چکے ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین سیلاب ہے, اور ہم نے 2005 کا زلزلہ بھی دیکھا ہے حالیہ ماضی کے اندر, اور 2010 کا سیلاب بھی دیکھا ہے, لیکن یہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے. بالکل اس کی جو وسعت ہے, جو اس نے تباہی پھیلائی ہے, یعنی اگر آپ شروع کریں تو ایون یہ کہ اس نے کراچی کو بھی نہیں چھوڑا ہے. کراچی بھی جب بارشیں شروع ہوئی جولائی کے آغاز میں, تو کراچی میں بھی اس نے اپنی تباہی پھیلائی. اگر میں دیکھوں پورے پاکستان کے اندر تو یہ سلسلہ بلوچستان سے شروع ہوا, بلوچستان کے بعد جنوبی پنجاب میں تباہی آئی, پھر پورے سندھ میں تباہی آئی, اور KPK کے بھی کچھ اضلاع سے ڈسٹرب ہوئے. تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بہرحال اچھا خاصا ریسکیو کا عمل مکمل ہو چکا ہے. چند ایک جگہ شاید باقی ہوں گی جہاں پہ کہ ریسکیو کا عمل کی ضرورت ہوگی. ادروائز الحمدللہ الخدمت کے لوگوں نے بھی, اور کچھ دیگر NGO نے بھی, اور پاکستان آرمی نے بھی, پاکستان نیوی نے بھی ریسکیو کے کام میں حصہ لیا ہے, لوگوں کو ریسکیو کیا ہے. ہمارے پاس جو ظاہر ہم ایک NGO ہے, الخدمت ایک NGO کے پاس جو اپنے وسائل ہو سکتے ہیں, اپنے وسائل کے مطابق ہمارے پاس چند بوٹس موجود ہیں, چند لائف جیکٹس موجود ہیں, جو بھی چیزیں ہم نے لوگوں کو ریسکیو کیا ہے. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پورا سندھ خاص کر, اگر آپ جامشوروں سے شروع کریں اور انڈس ہائی وے سے آپ سیدھا لاڑکانہ تک چلے جائیں, اور اگر نیشنل ہائی وے سے آپ شروع کریں اور حیدرآباد سے سکر تک چلے جائیں, اور اگر دوسرا علاقہ بھی نیشنل ہائی وے سے ٹھٹر بدین کی طرف جائیں, تو سب طرف پانی پانی آپ کو نظر آئے گا. لوگ اپنے گھروں سے باہر ہیں. ایسا ہی ہے, بہت بری صورتحال ہے. راشد صاحب میں یہ صورتحال آپ سے مزید جانوں گی, کیونکہ لائیو کالرز جو ہیں ہمیں مستقل جوائن کریں. الخدمت کا جو اکاؤنٹ نمبر ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, ٹیلی ویژن اسکرین پر چل رہا ہے ڈونیشن کے لیے. شہزاد صاحب ہمیں جوائن کریں, لائیو کالر ہیں UK سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ, آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, بہت شکریہ. تو آپ لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. دوسرے نمبر پہ میں آپ لوگوں کی وساست سے ایک پیغام دینا چاہوں گا, وہ یہ کہ ہم لوگوں کو بڑھ چڑھ کر اس کام میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. بالکل. اور ہم سب کو اس وقت جو سا ہے پاکستان بہت پریشانی میں ہے, ہمیں جو سا ہے وہ کنٹینیوس امپروومنٹ کی طرف دیکھنا پڑے گا. جو لوگ متاثرین ہیں ان کو صرف ایک بار ان کی ڈونیشن سے ہیلپ کرنے سے یہ کام ختم نہیں ہوگا. بالکل صحیح. بہت تباہی ہو رہی ہے, ہمیں اس کو کنٹینیوسلی اس کو مانیٹر کرنا چاہیے, اور جو کسی سے جتنا بھی ہو سکے اس کو ہیلپ. شہزاد صاحب آپ اوورسیز ہیں, آپ لوگ جس طرح ہمیشہ مصیبت کی جو بھی مشکل وقت آتا ہے اوورسیز پاکستانی بھائی بہن جو ہیں ہمارے وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. آج آپ کیا ڈونیٹ کرنا چاہیں گے؟ ٹھیک ہے, شہزاد صاحب لندن سے ہمارے ساتھ تھے, اور اگر آپ کا رابطہ دوبارہ ہوتا ہے تو ہماری جو ٹیم ہے PCR کی آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, راشد قریشی صاحب. جی اچھا, میں ایک تباہی کے حوالے سے بات کر رہا تھا, اور میں نے کہا کہ پورا سندھ میں پانی اس وقت موجود ہے. اسی طریقے سے بلوچستان کا 250 پاؤنڈ کیے سر. بہت بہت شکریہ شہزاد صاحب کا, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اب اگر ہم بلوچستان کو دیکھیں تو یہ حب سے لے کے پورا کوئٹہ تک, اور پھر جیکاباد سے جعفر آباد سے لے کے کوئٹہ تک, دونوں جگہ وہاں بھی خاصی تباہی موجود ہے. اور لوگوں کی تباہی تو اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے, کیونکہ لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے ہیں, لوگ باہر آ گئے,
लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह हो गया, यानी कि पुल टूट गए, रोड बह गए, हमें कुछ मुश्किलात आ रही है। जो ट्रक हम यहाँ से भेज रहे हैं, बलूचिस्तान भेज रहे हैं, सिंध भेज रहे हैं, जो 6 घंटे का रास्ता था वो ट्रक 12 और 18 घंटे के अंदर वो ट्रक पहुंच रहे हैं। तो इतनी बड़ी तबाही है कि पूरा KPK का अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्टर्ब हुआ है। तो इस वक्त सूरत हाल 12 और ज़ाहिर है कई साल लग जाएंगे इसमें पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सो खड़ा करने में। अच्छा, सादिया साहिबा है हमारे साथ लाइव कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। सादिया साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? सलाम, मैं यजमान से बात कर रही हूँ। अच्छा जी, जी क्या कहना चाहेंगी? और मैं 1000 रुपया डोनेट करना चाहती हूँ वालों के लिए। बहुत शुक्रिया सादिया साहिबा। आप लोगों के डोनेशन, आप लोगों का हिस्सा छोटा हो या बड़ा, हमारे लिए बड़ी अहमियत रखता है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। राशिद साहब, ये तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बहुत टाइम लगेगा। आप समेत जितनी भी NGOs काम कर रही हैं, ज़ाहिर है ये काम ना सिर्फ अकेले NGOs कर सकती हैं, ना ये काम अकेले हुकूमत कर सकती है। आपने वो सारी तबाही देखी है। आपको क्या लगता है कि इसमें कितना चाहिए होगी इमदाद, मदद, और ना सिर्फ ये बल्कि उसके बाद की जो सूरत हाल, अभी तो फिलहाल उनको रिलीफ देना है, उनको सर छुपाने के लिए जगह देनी है, और उसके बाद जो इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर है वो फिर बाद का मरहला है। देखिए, इसमें जैसे आपने कहा कि रिलीफ का मरहला है ना, मैंने भी कहा कि हम रिलीफ का काम कर रहे हैं। रिलीफ में जाहिर बात है कि कोशिश ये होती है कि आदमी को जान बच गई है उसकी, अब दायरे को जिंदा रहने के लिए उसको खाना पीना पहुंचा दिया जाए, उसके सर पर सामान फराम कर दिया जाए, उसको खेमा, टेंट, तिरपाल जो भी देखे उसके लिए सामान फराम कर दिया। ये काम जारी है, लेकिन इसको भी बड़ी तादाद के अंदर अभी हमें ज़रूरत है, क्योंकि लोग रोडों पे खुले आसमान तले इस वक्त ठहरे हुए हैं। तो ये काम अभी जारी है। ये काम भी कोई 10-15 दिन का काम नहीं है। ये भी काम हमें लगता है कि ये कम से कम 3 माह तक ये काम चलेगा, लोगों को रिलीफ वाला। फिर जाहिर है कि 12 पानी ने कहीं ना कहीं उतर जाना है, चले जाना है, या उसके टाइम भी, तो फिर लोगों की आबादकारी का मामला होगा। इस वक्त रिलीफ के अंदर भी खुद अभी आबादकारी की मैं बाद में बात करता हूँ। रिलीफ में अब जो हम पकाया खाना लोगों को फराहम कर रहे हैं, किचन हमारे मुख्तलिफ जगहों पे काम कर रहा है, जहाँ लोग पका सकते हैं, खेमा बस्तियाँ मौजूद है, वहाँ पे हम खुश राशन फराहम कर रहे हैं, लोग खुद अपने आप पर। लेकिन एक और मसला ज़ाहिर है इस वक्त होता है, वो होता है जब इस तरह के डिजास्टर आते हैं और जब चारों तरफ पानी मौजूद हो, ज़ाहिर है तो फिर बहुत मुश्किल हो जाती है। लाइव कॉलर भी साथ साथ आ रहे हैं, तो जमीला बानो साहिबा है मेरे साथ कराची से लाइव कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। 1000 रुपए देना चाहती हूँ इसमें। कितने देना चाहती हैं? 2000 रुपए। 2000 रुपए। थैंक यू सो मच जमीला साहिबा, थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी। राशिद साहब, तो इस वक्त जब इस तरह की बीमारी वो आते हैं डिजास्टर, तो फिर अब वबाई अमराज और फूट पड़ते हैं और बीमारियां फैल जाती हैं। इस वक्त हमें जो जाहिर बात है कि लोग आ गए हैं, निकल गए, 12 अपने इलाकों से रोडों के ऊपर मौजूद है, कई कैंपों के अंदर मौजूद है, तो वहाँ पे मलेरिया, डायरिया, बिल्कुल ये बीमारियां मौजूद है। उसके लिए हमने मेडिकल कैंप का भी निकाह शुरू कर दिया। हमारी टीमें जा रही हैं, मेडिकल कैंप लगा रही हैं, लोगों को मायना कर रही हैं, और साथ साथ जो है उनको दवाएं मुफ्त फराहम कर रही हैं। अच्छा, केपी में बड़ा काम किया अल खिदमत ने, तो मैं जरा उसके हवाले से भी पूछूंगी आपसे। हमारे साथ लाइव कॉलर मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? वालेकुम सलाम, हाफिज नदीम साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? मंडी यजमान से बात कर रहा हूँ। जी जी हाफिज साहब, 1000 रुपए मैंने करना था डोनेट। थैंक यू हाफिज साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हाफिज नदीम साहब लाइव कॉलर थे। तो मैं केपी के बारे से राशिद साहब पूछना चाह रही थी। सबसे पहले वहाँ पे पहुँचे आप लोग, अल खिदमत की पूरी टीम, आप लोगों ने वहाँ पे लोगों को रेस्क्यू किया, वहाँ आपने क्या सूरत हाल देखी और हुकूमत सतह पर आपने देखा काम होता हुआ? देखिए, KPK में जो है ना, ये जो पहाड़ी इलाके होते हैं ना, इसके अंदर जब बारिशें होती है और पहाड़ से जब बारिश का रेला आता है तो बड़ा खतरनाक होता है। बिल्कुल। और वो अपने साथ सब कुछ भा ले आता है। हमने दीर के अंदर, सवात के अंदर, 4 सदर के अंदर, नौशेरा के अंदर बहुत यानी कि तेज सैलाबी पानी के रेले वहाँ पे आए, और उन्होंने लोगों को जो है ना घर, मकानात, आपने वीडियो देखे हुई, होटल और सब कुछ भेजा। तो अल खिदमत ने वहाँ पे जाए अपने वसाइल। अच्छा, अल खिदमत को एक अल्लाह का शुक्र ये एडवांटेज हासिल है कि अल खिदमत के वॉलंटियर वो वहाँ पर मौजूद रहे। अच्छा, हिबा हैं लाइव कॉलर कराची से। अस्सलाम वालेकुम हिबा। वालेकुम अस्सलाम।
مجھے یہ پوچھنا ہے کہ جو ہم نے سامان ڈونیٹ کرنا ہو اس کا کیا کرائیٹیریا ہے، کیونکہ ہم لوگ کا آلموسٹ 200 پیکیجز ریڈی ہیں. زبردست، ماشاءاللہ. ہبا آپ رابطہ کریں، ابھی آپ ہمارے ساتھ رہیں، ہماری ٹیم آپ کا نمبر لے رہی ہے اور آپ الخدمت کے سارے جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی آ رہی ہیں، لیکن ہم آپ سے خود رابطہ کر لیں گے. اپنا نمبر آپ لکھوا دیجیے ہماری PCR کی ٹیم کو. ہبا صاحبہ کہہ رہی ہیں ہمارے پاس 200 جو ہیں وہ پیکٹس موجود ہیں. اچھا ایک چیز ہے راشد صاحب، ابھی اس سے تھوڑی دیر پہلے آپ کے جوائن کرنے سے پہلے ایک اور کالر تھی، وہ گلبرگ کراچی سے تھیں. ان کا بھی یہی سوال تھا. انہوں نے کہا کہ سامان سے بھرا ہوا ٹرک ہے ہمارے پاس، اس میں ماشاءاللہ سارا سامان ہے، تو اس کو پہنچانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ ہم نے کراچی کے اندر کوئی 130 سے زائد کیمپ لگائے ہیں. اچھا. ان کیمپوں میں سامان جمع ہوتا ہے روزانہ کی بنیاد پہ، اور روزانہ پھر رات کو وہ ہمارا جو مرکزی ہیڈ آفس میں ہم نے اپنا مرکزی ریلیف کیمپ بنایا ہے وہاں پہ وہ سامان آ جاتا ہے. رات میں وہ سامان آتا ہے، اس کی ہم سارٹنگ کرتے ہیں. سارے لوگ مکس سامان بھیجتے ہیں. ٹرک کے اندر کپڑے بھی آتے ہیں، راشن بھی آتا ہے، خیمے بھی ہوتے ہیں، دوائیاں بھی ہوتی ہیں، بسکٹ بھی ہوتے ہیں، پانی بھی ہوتا ہے. وہ ہم نے یہاں پہ الگ الگ سیکشن بنا دیے. پانی کا سیکشن الگ ہے، خشک راشن کا الگ ہے، دواؤں کا الگ ہے. تو یہ بتا رہے ہیں راشد صاحب، اگر آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں الخدمت سے، جو بھی سامان آپ کے پاس جمع ہوا ہے، مختلف 30 سے زائد کیمپس ہیں جو کہ صرف کراچی میں لگائے گئے ہیں، اور آپ کے پاس ڈیٹیلز بھی ہم دے رہے ہیں، اور یہ سلسلہ ایسے ہی جاری ہے. مزید اگر ڈیٹیلز آپ کو چاہیے تو آپ ان ٹیلی فون لائن پر آپ کالز کر سکتے ہیں. سیلاب متاثرین کے لیے بول نیوز کی جو کاوشیں ہیں وہ جاری ہیں. اس اسپیشل کاز میں آپ لوگ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں. آپ لوگ کا فیڈ بیک بہت امپورٹنٹ ہے، اور مستقل ٹیلی فون لائنز جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تاتا بندھا ہوا ہے ہمارے بھائیوں کا. ہمارے پاکستانی وہ بھائی بہن جو کہ اس وقت سیلاب میں گھرے ہوئے ہیں اور ہماری مدد کی انہیں شدید ضرورت ہے. اس وقت مجھے جوائن کریں فیصل قریشی. السلام علیکم فیصل صاحب. جی السلام علیکم، کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. کیا کہنا چاہیں گے؟ بڑی مشکل صورتحال ہے اس وقت. جی وہ تو ظاہر سی بات ہے، یہ مشکل صورتحال تب تک رہے گی جب تک کوئی صورتحال بن نہیں جاتی. الحمدللہ پاکستانی ہر دفعہ کوشش یہی کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ مدد کر سکیں. آپ کو یاد ہوگا جب زلزلہ آیا، جب پچھلی دفعہ سیلاب آیا، اسی طرح سے جہاں جہاں پاکستانی موجود ہیں وہ ہیلپ کرتے ہیں. اور اب تو صرف پاکستانی کیا، آپ دنیا جو ہے وہ فنڈنگ کر رہے ہیں لوگ سیلاب زدگان کے. ہمارے اوورسیز بھائی بہن جو ہے وہ بڑی مدد کر رہے ہیں. بالکل بالکل. اس میں بنگلہ دیش بھی ہے، اس میں گوگل بھی ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے، اس میں اور بہت سارے ممالک ہیں. ایپل نے بھی اناؤنس کیا کہ جی وہ بھی پاکستان سرٹن پیسے بھیج رہا ہے. یہاں پہ بھی اگر ہم دیکھ رہے ہیں، میں آتے جاتے دیکھ رہا ہوں بیکاز 1-2 جگہ پہ جانے کا اتفاق بھی ہوا ہے، تو وہاں پہ بھی لوگ جس طرح سے آ رہے ہیں اور آ کے راشن اور چیزیں اور پیسے ڈونیٹ کر رہے ہیں. لیکن دیکھیے یہ جو ایک اصل مسئلہ ہے، ٹھیک ہے وہ تو الحمدللہ ہمارے اندر یہ جذبہ ہے ابھی کہ ہم اپنے لوگوں کی مدد کریں، پر یہ حل نہیں ہے. ہم اب بار بار یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ حل نہیں ہے. اب اوبیسلی ایک دفعہ تو 2 دفعہ ہو گیا تو لوگوں نے ہیلپ آؤٹ کر دیا. یہ ہر دفعہ لوگ ہیلپ آؤٹ نہیں کریں گے. صحیح بات. یہ جتنا پیسہ آیا ہے، یہ جتنی چیزیں آئی ہیں، میرے خیال سے ان کو اگر پراپر اس میں استعمال کیا جائے اب تو آنے والے سالوں میں جو لوگ بیچارے جن کی زندگیاں چلی گئی ہیں اس سیلاب میں، آگے کچھ ایسا ہمیں دیکھنے کو نہ ملے. ڈیمز بنائے جائیں، جھیلیں بنائی جائیں، جو چیزیں کرنی ہیں وہ کی جائیں. یہی ایک حل ہے. میرے خیال سے لوگ جس طرح سے کر رہے ہیں وہ اسی وجہ سے. اور آپ کو یاد اچھا ہوتا نہیں ہے فیصل، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جب بھی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے سیلاب کی، ڈیم کی بات کی جاتی ہے، اس پر ڈیبیٹ بھی کی جاتی ہے، لیکن حکومت عملی اقدامات کوئی نہیں کرتی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں چاہوں گی آپ میرے ساتھ رہیے. ایک کالر ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم جی، کہاں سے بول رہے ہیں آپ اور کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں سعدیہ طاہر بات. جی سعدیہ طاہر صاحبہ. جی جی کیا کہنا چاہیں گی؟ میں 20,000 ڈونیٹ کرنا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زبردست. تھینک یو سو مچ سعدیہ طاہر صاحبہ. اسلام آباد سے ہمارے ساتھ تھی اور 20,000 روپے انہوں نے اس کاز میں اپنا حصہ ڈالا ہے. جی فیصل. جی اور نیگیٹو باتیں بھی بیچ میں لوگ کرنے والے ہوتے ہیں. یہ ہے کہ تھوڑا سا اس دفعہ
مسئلہ جو سب سے بڑا ہو گیا وہ یہ ہے کہ جی جب سے سوشل میڈیا آیا ہے، انٹرنیٹ ہے، آپ بہت ساری چیزیں چھپا نہیں سکتے ہیں. بہت ساری ویڈیوز آ رہی ہیں، بہت ساری حقائق جو ہیں وہ سامنے آتے جا رہے ہیں. چیزیں خود ہی لا کے لوگ سامنے رکھ دیتے ہیں کہ یہاں یہ مسئلہ ہے، وہاں پہ یہ مسئلہ ہے، یہاں پہ ہم راشن نہیں پہنچا پا رہے ہیں، راستے میں لوگ لوٹ لیتے ہیں. کئی جگہ راشن جو لوگوں نے پہنچایا ہے وہ ذخیرہ کر لیا گیا، وہ لوگوں نے باہر نکال لیا. اس طرح سے بہت ساری چیزیں آپ دیکھ رہی ہوں گی، ویڈیوز، ہر طرح کی ویڈیوز آ رہی ہیں. بالکل. وہ سارا سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے، اور ابھی ہر انسان کی ایک ہی کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا جائے. تو چاہے وہ سیاسی پارٹیز ہیں یا وہ انڈیویجول لوگ ہیں یا جتنی بھی ہماری سوشل ویلفیئر ہے، ہر ممکن کوشش ہر انسان یہ کر رہا ہے کہ بھائی اس وقت پہلے تو جو ہے وہ ان کو کسی طرح سے پانی، آپ یقین کریں وہاں پہ اگر آپ کے رپورٹرز وہاں گئے ہوں، لوگوں کو جو وہ کہتے ہیں نا پھپھوندی لگنا، ایسے ہی ہے، لوگوں کے جسم پہ اسکن ڈیزیزز ہو رہی ہیں. جی بالکل. اور ابھی تو یہ پہلی سٹیج ہے. ابھی آپ دیکھیں پانی جب کھڑا ہوگا اس کے بعد کیا سچویشن ہو، جب وہ پانی سوکھے گا وہاں پہ کیا سچویشن ہوگی. بیماریاں تو ابھی بڑھنی ہیں. سو اٹس بیٹر کہ ہم تھوڑا سا پریپیئر کریں، تھوڑا لوگوں کو جیسے ہم ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں، تھوڑا سا ہمیں بہت ساری چیزوں کو ابھی آنے والے دنوں میں اگلے 2-3 مہینے ہمارے بہت سخت ہیں. نہ صرف یہ بلکہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بیماریاں بہت پھیل رہی ہیں. دعا ملک بھی ہمیں جوائن کر چکی ہیں کراچی اسٹوڈیو سے. ویلکم، بہت شکریہ دعا. السلام علیکم. وعلیکم السلام علیکم جی. بہت ہی بڑے کاز کے لیے ہم سب یہاں پہ بیٹھے ہیں. فیصل بھائی، کل فیصل بھائی سے میری بات ہو رہی تھی فون پہ. فیصل بھائی غالباً اس وقت اسلام آباد کی آج ان کی فلائٹ تھی، ان کو ٹریول کرنا تھا. ہمارا جو کیمپ لگا ہوا ہے میری این جی او کا ڈور کا، ڈولمن مال کلفٹن کراچی کے بالکل اپوزٹ، وہاں پہ میں نے فیصل بھائی کو دعوت دینے کے لیے، کیونکہ تمام میڈیا کی شخصیات وہاں پر آ رہی ہیں، گورنمنٹ کے افسران وہاں پر آ رہے ہیں، ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، بزنس کمیونٹی آ رہی ہے. تو کل فیصل بھائی سے میری اس سلسلے میں بات ہوئی تھی، اور وہی بات کرتے ہوئے میں نے ان کو بتایا تھا جو ابھی یہ ذکر جس کا کر رہے تھے میں شیئر کر رہی تھی ان کے ساتھ، کہ فیصل بھائی وہاں پہ جب میں خود گئی ہوں، ہم لوگوں کا ابھی ایک پورا ریلیف کیمپ ہوا ہے شان رانی میں اور وندر اور کھندراج کے علاقے میں، جہاں میں خود گئی ہوں. ہم لوگوں نے ٹرکس انلوڈ کیے ہیں، راشن وہاں پہ سب لوگوں کو بانٹا ہے، سیلاب زدگان کو. اس کے علاوہ پکا پکایا کھانا کھلایا ہے، بہت ضرورت ہے. بالکل، پہلے ہم نے پکا پکایا کھانا کھلایا ہے، دیگیں اپنے ہاتھ سے بانٹی ہیں، اس کے بعد ہم نے راشن بانٹا ہے، اور پھر ہم نے جو ہم ڈاکٹرز اپنے ساتھ لے کے گئے تھے میڈیکل کی ٹیم کو، اور لاکھوں کی ادویات کو لے کے گئے تھے، وہ ہم نے وہاں پہ ساری فراہم کی. تو جو اس سارے میں پوچھتی ہوں کہ وہ جلدی بیماریاں اور دیگر ڈیزیزز، ڈینگی اور ڈائریا، لیکن اس کے بارے میں میں شیئر کر رہی تھی. لائیو کالرز بھی ہیں، پہلے ہم ذرا ان کو بھی لے لیں کیونکہ کوئکلی. السلام علیکم جی، کون بات کر رہے ہیں آپ اور کہاں سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عبدالقیوم ظہیر بول رہا ہوں جی. عبدالقیوم ظہیر صاحب، اس وقت پوری قوم جو ہے وہ فلڈ کے لیے فنڈ ڈونیشن کر رہی ہے. بالکل. اور جتنی مہنگائی کا اس وقت طوفان آیا ہوا ہے، صحیح کہہ رہے ہیں آپ، جو مڈل طبقہ تھا وہ بھی پس گیا ہے، جو لوئر طبقہ تھا اس کے پاس تو کھانے کے لیے گھروں میں نہیں ہے. ایسا ہی ہے. اس وقت بول ٹی وی کے ناظرین کے ذریعے سے میں یہ پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ حکومت کو غریب لوگوں کی اس وقت جو ہے وہ فیور کرنی چاہیے، بالکل مدد کرنی چاہیے، بالکل کرنی چاہیے. علاقے بھی نہیں ہیں. اچھا عبدالقیوم صاحب، کیونکہ ٹیلی فون کچھ نہیں ہے لوگوں کے پاس، لوگ کالز کر رہے ہیں. عبدالقیوم صاحب مستقل جو ہے وہ ہمارے پاس لوگوں کی کالز آ رہی ہیں. میں چاہوں گی آپ کیا ڈونیشن کرنا چاہتے ہیں آپ وہ بتا دیجئے، کیونکہ ہمارے پاس سر وقت بڑا کم ہے. جی اس وقت تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو غریب لوگ اس وقت سفید پوش بھی نہیں رہے، ان کے پاس کھانے پینے 600 روپے کلو ٹماٹر ہے، کہاں سے وہ لیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں آپ. میں اس سے بالکل ڈینائی نہیں کرتی. اتنی مہنگائی ہے کہ 47 سال کی بلند ترین سطح پر مہنگائی کھڑی ہوئی ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ عبدالقیوم صاحب، آپ کا پیغام پہنچا ہے. حکومت کو چاہیے کہ بھائی اس کا نوٹس لے. ایک طرف فلڈ میں ہمارے متاثرین، دوسری طرف یہ مہنگائی کی صورتحال ہے. بالکل بالکل. تو میں آپ سب سے اپیل کروں گی کہ ڈی ایچ اے کلفٹن
के बिल्कुल ऑपोजिट हमारा कैंप है। आज वीकेंड है, कल आप लोगों के बच्चों के स्कूल नहीं है, कॉलेजेस नहीं है, अपने बच्चों को लेकर आए वहां पे ताकि उनके अंदर शऊर बेदार हो, उनके अंदर मदद करने का जज्बा अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों का बेदार हो और निकले, चैरिटी भी करें, डोनेशन जमा करें। मैं उनको खुद वॉलंटियर बैजेस फराहम करूंगी, डोनेशन बॉक्सेस फराहम करूंगी, निकले रोडों पे डोनेशंस लेकर आएं, यही तरीका है। इसके अलावा हमारे जो बैंक अकाउंट हैं, ऑफिशियल बैंक अकाउंट्स, वो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। खुदारा ये जो मैं हाथ जोड़ी हूँ ये अपनी जात के लिए नहीं जोड़ी हूँ, आप लोग मुझे टीवी पे 2014 से देख रहे हैं। ये मेरे उन पाकिस्तानी बहन भाइयों के लिए हैं जिनके पास मैं खुद गई हूँ और खुद जा रही हूँ डिस्ट्रिक्ट ठट्टा अगले 3 दिनों में, तहसील घोरा में हैं, आसपास के नवाही इलाकों से, क्योंकि केटी बंदर में यहाँ तक पानी आया हुआ है। वहां पे कश्तियों में तो हम नहीं जा सकते इतनी बड़ी टीम, तो मैं क्या कर रही हूँ कि वहां पे जो हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनका साथ लेके वो लोग ट्रक भर के लोगों को लेकर आ रहे हैं, मुतासरीन को निकाल के वहां से एक सेफ हाउस में, एक सेफ जगह पे, और वहां पे हम उनको इमदाद फराहम करेंगे, उनको रहन सहन की चीजें। अच्छा, अभी आप बिल्कुल सही कह रही हैं, इस कॉज में हम सबको मिलकर काम करना होगा। बिल्कुल बच्चे भी काम करें, 7 साल का बच्चा मेरे साथ है। आप यकीन करें मेरे 3 बच्चे हैं, मैंने तीनों को रोड पे खड़ा किया है। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज्बा इसी की जरूरत है। एक लाइव कॉलर है, 7 साल के एक बच्चे हैं, बिल्कुल वो डोनेशन देना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका क्या नाम है? मेरा जी बेटा बोलिए, क्या नाम है आपका? मेरा नाम अनस अब्दुल्ला खान ज़ादा है। जी बेटा अनस। और मैं मुजफ्फरपुर से बात कर रहा हूँ। जी अनस। मैं 7th क्लास में पढ़ता हूँ। ओके जी अनस। और मैं अपनी पॉकेट मनी से 500 डोनेट करना चाहता हूँ। क्यूट, माशाल्लाह माशाल्लाह, वेल डन अनस। 500 अपनी पॉकेट मनी से, ये देखें ये खूबसूरत जज्बा है। अच्छा, मैं एक चीज जरा फैसल से भी पूछना चाहती हूँ। फैसल, अभी दुआ ने बताया कि किस तरीके से उनकी भी एनजीओ, तमाम हमारी जो ये एक्टर्स की जो बरादरी है ना, जिस पर बड़ी तनकीद की जाती है, बेशक फैसल ने वीडियो बनाई थी, वो मैंने शेयर भी की थी, कि बड़ा आसान होता है तनकीद करना कि जी आप क्या कर रहे हैं, आप बताएं। ज़रूरी नहीं है कि प्रचार किया जाए, आपको इश्तिहार दिया जाए कि जी हम यहाँ खड़े हैं, देखिए हम ये काम कर रहे हैं। बहुत से लोग खामोशी से काम करें। बिल्कुल, तनकीद करने से पहले थोड़ा सोच लिया करें। जी फैसल। नहीं वो तो खैर देखें, वो तो ऐसी कोई फजूल सी बात थी। वो जिन लोगों ने भी उस हवाले से बात की है, वो जाहिर सी बात है कुछ थोड़ा सा फोकस कहीं का कहीं करना चाह रहे थे। वो तो खैर हमने उसको इतना नोटिस भी नहीं किया। सही किया, क्योंकि ठीक है, मैंने उसका जवाब दे दिया था ट्विटर पे। बट द पॉइंट इज, इन बेचारों को पता ही नहीं है कि वो हो क्या रहा है, वो क्या बात कर रहे हैं। चैनल आप देख लें, सारे चैनल हैं इस सभी इस कोशिश में लगे हुए हैं। बिल्कुल, वो चैनल कर रहे थे, भाई कौन अपनी जगह पे क्या कोशिश कर रहा है। लेकिन खैर लोगों की आदत होती है बात करने की, उसको आप कुछ नहीं कह सकते। वो नेगेटिव बीच में एक प्रोपेगेंडा होता ही है, वो कहीं ना कहीं करना होता है। अभी भी ये जो दुआ बात कर रही है ये बिल्कुल हकीकत है। इससे और भी ज्यादा बुरी कंडीशन देखें, अभी कुछ ना वीडियोज आनी शुरू हुई है कि पानी के सतह यहाँ तक नहीं है और ये खामा ये करवा रहे हैं और फला। देखें, अलर्ट किया हुआ है लोगों को। मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि पानी का रेला आ रहा है, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सारे हैं वो कह रहे हैं। तो खुदा के वास्ते, अगर फौज आपको या पुलिस आपकी या डीसी आपके जो भी लोग हैं, वो अगर वहां से आपको मूव करवाना चाह रहे हैं, तो खुदा के वास्ते उनकी बात सुने। मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बिकॉज अगर रेला खुदा ना खास्ता पानी अपना रुख खुद बनाता है, अभी इस तरफ आ जाता है तो वो बहुत नुकसानदेह हो सकता है। सो खुदा के वास्ते फोर्सेस की बात सुने। और ये जो बिला वजह की चीजें चल रही हैं, वीडियोस आनी शुरू हो गई हैं, हर तरह की वीडियोस, फिर कुछ लोगों की अलग अलग तरह की वीडियोस आ रही हैं। अच्छा, ये खास तबका होता है फैसल, आप बिल्कुल सही, खास तबका होता है जो ऐसे माहौल में ना सिर्फ नेगेटिविटी फैला रहा होता है, उनका काम यही होता है। बहुत शुक्रिया फैसल कुरैशी, बड़ी मसरूफियत में है और फिर भी बात की सारी जो उनकी गुफ्तगू है बड़ी इंपॉर्टेंट। अच्छा, जमील गुज्जर है हमारे साथ लाइव कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी जमील साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ जी। मैं 50,000 रुपया माशाल्लाह करना चाहता हूँ। जबरदस्त।
बहुत शुक्रिया जमील साहब, बेहतरीन आपका ये अमल है और अल्लाह ताला आपका ये अमल कबूल करे। बहुत शुक्रिया जमील गुज्जर साहब। अच्छा, डॉक्टर सईद साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं कराची स्टूडियोज़ में, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच। और हमारी जो डॉक्टर्स पैरामेडिकल की टीम है वो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही है। ख़ासतौर पर डिजीज़ के बारे में बात करना चाह रही थी, पहले ज़रा मैं आपसे बात कर लूँ, फिर दुआ से भी बात करेंगे कि दुआ भी हमें बता रही थी, क्योंकि अब जो बीमारियाँ फैल रही हैं वहाँ बच्चों में, जिसमें डेंगू है, डायरिया है, स्किन डिजीज़ हैं और दीगर बीमारियां हैं, तो उस वक्त कितनी ज़रूरत है वहाँ पर डॉक्टर्स की टीम्स की बच्चों के लिए ख़ास तौर पे? जी बहुत बहुत शुक्रिया। बोल प्रोग्राम का एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और आप कार खैर में हिस्सा ले रहे हैं। अभी भी हम कैंप से होकर आ रहे हैं तो वहाँ पे काफ़ी बुरे हालात हैं, क्योंकि ये वबाएँ फूट पड़ी हैं बच्चों में स्पेशली। इस वक्त अशद ज़रूरत है कि वहाँ पे मेडिकल कैंप लगाए जाएँ, क्योंकि ये अगर फौरी तौर पर इसको न रोका गया तो ये बीमारियां फैलती जाएंगी और खासा बहुत सारे लोगों को इफेक्ट कर सकती हैं। तो इस वक्त डायरियल डिजीज़ मतलब पेट की जो बीमारी है वो सिर फहरिस्त है। फिर मलेरिया काफ़ी कॉमन है, क्योंकि यहाँ पे मच्छर बड़े तेज़ी से अफजाइश कर रहे हैं। डेंगू की काफ़ी केसेस आ रहे हैं, कुछ केसेस कोविड के भी शुक्र है अभी कम है, लेकिन खुदा न खास्ता क्योंकि लोग कैंप में रह रहे हैं और क्लोज विसिनिटी में रह रहे हैं, बहुत बड़े तादाद में एक साथ लोग रह रहे हैं, तो खुदा न खास्ता ये कोविड के लिए भी एक ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो अभी से काफ़ी गवर्नमेंट को भी चाहिए और मुखैर हज़रात को भी चाहिए। डॉक्टर कम्युनिटी पहले से ऑलरेडी फील्ड में है, लेकिन मजीद लोगों को इसमें हिस्सा डालना चाहिए। ना सबको मिलके ही, जिस तरह बार बार कहा जा रहा है, काम करें। अच्छा, दुआ बहुत सी प्रेग्नेंट खवातीन है वहाँ पर, उनको कितनी मुश्किलात वहाँ पर हो रही हैं। ज़ाहिर है ना वसाइल हैं, ना वहाँ पर कोई इस तरह की टीम्स हैं डिलीवरी के हवाले से, फिर दूध पिलाने वाली माएँ वहाँ पर हैं, उनको खुराक सही तरह से नहीं पहुँच रही। आप जिन इलाकों का दौरा कर वहाँ आपने क्या देखा? देखें, सबसे पहले तो बात यह है कि वो लोग मैल न्यूट्रिशन है, मतलब कि जब हमें वो ग़िज़ा नहीं मिलती जिसकी हमारी जिस्म को ज़रूरत होती है, बेसिक ग़िज़ा नहीं मिलती, तो हमारे बच्चे जो हैं वो उम्र से छोटे लगना शुरू हो जाते हैं, कमज़ोरी का शिकार होते हैं, इम्यून कमज़ोर होता है, तो वो नॉर्मल बीमारी से भी नहीं लड़ पाते। अच्छा, उस्मान साहब हैं, लाइव कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम सरगोदा से। जी उस्मान साहब। जी मैं 5 मिलियन देना चाह रहा हूँ। ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। उस्मान साहब ने 5 मिलियन जो है वो डोनेट किया है इस कार खैर में। ये ज़ाहिर है हमारी कोशिश है कि इस प्लेटफॉर्म से आपके पास जो अकाउंट नंबर्स हैं वो भी चल रहे हैं, आप देख सकते हैं। इसमें अलखिदमत का भी है और जो डोर वेलफेयर यानी कि दुआ मलिक की जो वेलफेयर है, ज़ाहिर है तमाम फलाई तंजीमें हैं जो मिल के काम कर रही हैं। आपका जिसको दिल मानता है, हम ये नहीं कहेंगे कि आप इसको दें या इसको दें, जिस पे आपका दिल मुतमईन है, लेकिन आप ज़रूर अपना हिस्सा डालिए। बार बार आपसे अपील की जा रही है कि इस वक्त हमारे जो सलाम मुतासरीन हैं उनको मुसलसल मदद की ज़रूरत है, तो जो भी मदद की जा सकती है वो कीजिए। अच्छा, राशिद कुरैशी साहब से ज़रा मैं बात करना चाहूँगी। राशिद साहब, कल मैं एक वीडियो देख रही थी आपकी, मैंने दोबारा जिक्र करना चाहूँगी। लाहौर में वो बच्चा जो कि जूते पॉलिश करता है, आप ही के कैंप में वो रोज़ाना आके उस बॉक्स में पैसे डालता है। कल उसने 60 रुपये कमाए और 30 रुपए उसने उस बॉक्स में डाले। आप ही के अकाउंट से वो वीडियो शेयर हुई भी थी। ज़बरदस्त जज्बा है। आप क्या बताना चाहेंगे लोगों का जो जज्बा है मदद करने का, वो कैसा है? अलखिदमत क्या बताएगी इस हवाले से? देखिए, इसमें आप तो ये लाहौर का वाक़या नहीं है, कराची में भी ऐसे बेशुमार वाक़यात मौजूद हैं। अच्छा। और कराची में भी और कराची से बाहर भी ये जो कचरा चुनने वाले बच्चे हैं, जो खुद इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें बेचने वाले बच्चे हैं, वो हमारे कैंपों में आ रहे हैं। सिर्फ 10 रुपये 20 रुपये जो भी वो डोनेशन कर रहे हैं। इसके अलावा आप जो स्कूलों के तालबात हैं वो हमारे साथ आ रहे हैं, वो हमारे हेड ऑफिस आ रहे हैं, कॉलेज के तलबा आ रहे हैं, यूनिवर्सिटी के तलबा आ रहे हैं जो कि वॉलंटियर कर रहे हैं, हमारे इस काम में हमारे साथ बढ़ा रहे हैं और साथ साथ में वो डोनेशन भी लेके आ रहे हैं। स्कूल था कराची में कई स्कूल है, उस्मान पब्लिक स्कूल की चेन है, उन्होंने सब जगह जो है ना हमारे डोनेशन बॉक्स रखवाए। अच्छा। और 10 लाख एक सिर्फ बच्चों से 10 लाख रुपए का चेक जमा करके भी उस्मान पब्लिक से मशहूर है। एक और स्कूल है कराची पब्लिक स्कूल के बच्चे आए कल, उन्होंने पूरा दिन यहाँ पे हमारे साथ वॉलंटियर किया है, हमारे सामान को संभाला है। तो हम आ रहे हैं, बच्चे आ रहे हैं और ज़्यादा इस जज्बे की कमी नहीं है। कराची में हम देख रहे हैं कि लोगों ने बेपनाह रुजू है खिदमत के साथ भी, दिगर एनजीओ के साथ भी, और लोग पैसे भी दे रहे हैं, एहतियात भी दे रहे हैं, सामान भी लेके आ लोगों को दे रहे हैं। और हमारा मरकजी कैंप का मैं दावत देता हूँ तमाम लोगों को, वो आएँ
जितने भी मौजूदीन हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, वो हमारे अलखिदमत कराची के मरकजी कैंप का दौरा करें, विजिट करें, जब भी उनको टाइम मिले। 24 घंटे कैंप ऑन, जब भी, बिल्कुल जब भी मौका मिले आप जाएं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अच्छा, लाइव कॉलर है हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम, जो कौन बात कर रहे हैं? रास्ता मुनक़ता हो गया, चलें ठीक है जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। क्या कहना चाहेंगी रास्ता? अच्छा, मैं वही बात कर रही थी ख़वातीन के हवाले से और बच्चों के हवाले से। जब बच्चा इतना कमज़ोर होगा तो वो नॉर्मल खांसी ज़ुकाम को भी नहीं हैंडल कर सकता ना, उसका इम्यून सिस्टम। आप फैसल भाई जिस फंगस की बात कर रहे थे वो मेरी ही एक NGO की, मेरी अपनी, क्योंकि मैं फील्ड में उतरी थी जब रिलीफ कैंप में, तो एक बच्ची का मैं इलाज करवा रही थी, उसके पूरे सर पे फंगस था, पूरे सर पे फंगस था उसके, और वो बच्ची तड़प रही थी, बिलक रही थी, और माँ 9 महीने की प्रेग्नेंट थी। उनके पास खाने को कुछ नहीं था। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करती हूँ कि अगर आप लोग डोर टू लाइफ के अगर बैंक अकाउंट में कुछ डोनेट नहीं कर सकते तो आप हमारा जो कैंप लगा हुआ है वहां पे लाके बिस्किट के डब्बे लाएं, सेरेलैक के डब्बे लाएं, या कोई बच्चों की ग़िज़ा के डब्बे लाएं, दूध के डब्बे, सैनिटरी आइटम्स लाएं ख़वातीन के। वो बड़ा जरूरी है। ये वो बातें हैं जो कोई नहीं कर सकता। मतलब ऐसे ऐसे मसाइल हो रहे हैं कि मैं आप लोगों को क्या बताऊं कि जब सैलाब का रेला तेजी से आता है ना तो आपके कपड़े भी ले जाता है। ऐसा ही है, हाथ पैर तो क्या, आपका जिस्म तो क्या, आपके कपड़े भी ले जाता है। तो आप यकीन मानिए कि इस वक्त आपके एक बिस्किट का डब्बा, आपकी एक पानी की बोतल, खुदारा आज और कल वीकेंड है, अपने बच्चों को समंदर पे तो हर कोई आता है ना, समंदर पे हमारा कैंप, खुदा के लिए वहां पर आइए, ज्यादा से ज्यादा डोनेट कीजिए। पानी एक ऐसी चीज है जो इन्फेक्शन, डॉक्टर साहब को पता होगा कि सबसे ज्यादा क्रिएट करता है, जो फंगस होता है। साफ पीने का पानी बड़ी जरूरत है, बहुत ज्यादा जरूरत है। बिल्कुल। एक लाइव कॉलर है मिसेस जावेद। अस्सलाम वालेकुम जी मिसेस जावेद। से पहले सर ये कहना चाहती हूँ कि ये अगर 30-35 साल जो हुकूमतें करते रहे, 3-4 बड़े बड़े डैम बनाए होते तो आज इतने लोग भी ना शहीद हुए होते, इतनी तबाही भी ना हुई होती। और अभी भी कोई हुकूमतें करते हैं तो बस कर्जे चढ़ाते और महंगाई पे महंगाई करते जा रहे हैं, और अगर कोई और खड़ा होता है तो ये उसके खून के प्यासे हो जाते हैं। इनका दिल है कि हमेशा हमेशा के लिए मुल्क को हम लूटे खसूटे, तो बस इनको अल्लाह इनसे जान छुड़ाए। मैं 5000 रुपए दूंगी। बहुत शुक्रिया मिसेस जावेद, थैंक यू सो मच। चलें, ये मैं ये कह रही हूँ कि देखें लोग परेशान हैं इस महंगाई से, लेकिन फिर भी देखें कि अपनी तरफ से जो भी कर सकते हैं। बिल्कुल। मैं तो बार बार इस प्लेटफॉर्म से ये कह रही हूँ आप लोगों के साथ भी कि भाई 10 रुपए भी अगर अतिया करना चाहें। मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे भी याद आई कि जो हमारा कैंप जहाँ पे लगा हुआ है वहाँ पे एक नारियल वाला और भुट्टे वाला है। जब हमने वहाँ कैंप लगा रहे थे तो वो बड़े डर गए थे कि आप हमें ना हटाइएगा, हमें ना हटाइएगा, क्योंकि सबको पता था कि डिप्टी कमिश्नर साहब आने वाले हैं, ये वो सारी चीजें। तो हमने उनको नहीं हटाया, और अल्लाह की करनी ऐसी कि डेली जो है ना वो 1000-2000 भुट्टे वाले और ये नारियल वाले मिल के डालते हैं उसमें। और एक बेगर आया है स्ट्रीट, वो पूरा जो क्लाउन पहना हुआ होता है, उसकी भी मैंने तस्वीर आप लोगों के सामने लगाई है। तो वो लोग अगर आगे बढ़ रहे हैं तो हमारे लिए तो फिर शायद नहीं सही बात है, हम तो फिर भी साहिब अस्तात हैं कि इस मुश्किल वक्त में हम साथ दे सकते हैं। डॉक्टर सईद साहब, बीमारियों के हवाले से जरा बात कर लें कि वहाँ पर जो कैंप्स का आप भी दौरा कर रहे हैं, किस तरह की बीमारियाँ, जिस तरह आपने बताया भी, और ना सिर्फ ये कि उस वक्त अद्वियात की कौन कौन सी अद्वियात हैं जो अतिया की जा सकती हैं, वो मैं आपसे पूछती हूँ। लाइव कॉलर हैं जी, कौन है हमारे साथ? तायरा नसीम साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी तायरा साहिबा। जी मैं तायरा नसरीन बोल रही हूँ रावलपिंडी से। जी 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 जी, क्या कहना चाहेंगे? जी मैं सुन रही हूँ। 10,000 रुपया। बहुत शुक्रिया 10,000 रुपये। अच्छा, अमीर अब्बास भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, हमारे सीनियर एंकर पर्सन हैं, तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया अमीर फॉर ज्वाइनिंग अस। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरे सवाल का पहले आप जवाब दे दें कि कौन कौन सी अद्वियात हैं जो कि लोग देख रहे हैं हमें, जिनकी बहुत ही ज़रूरत है इस वक्त। जी, जिस तरह डॉक्टर साहब आप फरमा रही थी कि काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप इन कैश दे सकती हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप इन काइंड दे सकती हैं। इसमें अद्वियात स्पेशली टॉप पे है कि इस वक्त अद्वियात की अशद ज़रूरत है। जहाँ कैंप्स हैं वहाँ पे अक्सर अद्वियात की कमी है। तो इन्फेक्शस डिजीज़ जो एंटीबायोटिक्स है वो काफ़ी वहाँ ज़रूरत है, वहाँ पे पेन किलर की ज़रूरत है। ख़वातीन की स्पेशल सैनिटरी जो रिक्वायरमेंट है वो टॉप पे है, क्योंकि वो बेचारे बात नहीं कर पाती, तो ऐसे लोग जो बात कर सकते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि ऐसी चीज़ों का भी एहतमाम करें। मच्छर मार अद्वियात की वहाँ ज़रूरत है, क्योंकि जहाँ पे मच्छर है या जिस तरह केमिकल है जो जिस्म पे लगाए जाते हैं जिससे मच्छर नहीं काटते, इस तरह अद्वियात की काफ़ी ज़रूरत है यहाँ पे। मच्छरदानी की भी ज़रूरत, मच्छरदानी की ज़रूरत है, या ज़ख़म
کے لیے آئنمنٹ آتی ہیں وہ آئنمنٹ وہاں لازمی درکار ہے. تو اس طرح کی چیزیں بہت ضروری ہیں. ڈائریل کیسز کافی زیادہ آ رہے ہیں, تو ٹاپ پہ یہ ہے کہ پانی صاف مہیا کیا جائے, یا ان کو جو آلودہ پانی ان کو وہاں سے نکالا جائے, اور ان کے لیے جو پھر ادویات ہے وہ لازمی اینٹی بایوٹکس وہاں ضروری ہے کہ وہاں پہ یہ ادویات پیٹ کے ادویات مہیا کیے جائیں تاکہ یہ ان کی مشکل کم سے کم ہو, کم سے کم مشکل ہو. اور ظاہر مشکلات زیادہ ہیں اور اس کے لیے پوری پلاننگ کی ضرورت ہے. جس طرح بار بار ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف اکیلے حکومتیں نہیں, خالی NGOs نہیں, تمام لوگوں کو مل کے کام کرنا ہوگا. ہم پاکستانی جہاں جہاں موجود ہیں, چاہے وہ ملک میں موجود ہیں, جو اوورسیز پاکستانی ہیں, ہمیں آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے, اور آپ کر رہے ہیں ہماری مدد. ہمیشہ ہمارے اوورسیز پاکستانی بہن بھائیوں نے ہماری مدد بھی کی ہے. اچھا امیر عباس, کیونکہ کل بھی ہم نے اس کاز کے لیے ٹرانسمیشن کی, بہترین رسپانس آیا, اور کل بھی ہم نے ایک بہت بڑا اماؤنٹ یعنی کہ تقریباً 3.5 کروڑ ڈونیشن جو ہے ہم نے کل جمع کیا. آج بھی اس کاز میں بول جو ہے وہ اپنا کار خیر میں حصہ ڈال رہا ہے, لیکن جو افسوس کی بات یہ کہ حکومت سطح پر جو امداد ہونی چاہیے وہ بڑی سست روی کا شکار. بہت شکریہ سمیہ. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ ہمیں بہت بڑی بڑی ڈونیشنز دے رہے ہیں, جیسے ابھی عثمان صاحب ایک تھے, انہوں نے 5 ملین یعنی 50 لاکھ روپے ڈونیٹ کیے. اسی طرح آپ کل بتا رہی ہیں کہ 3.5 کروڑ روپے اکٹھے ہوئے. یہ جو بڑی اماؤنٹس ہیں ان سے ظاہری بات ہے ہمیں خوشی بھی ہوگی کہ وہ پیسہ جلدی اکٹھا ہوگا, زیادہ پیسہ اکٹھا ہوگا, اور اس سے ہمیں رغبت بھی ملے گی. لیکن یقین کیجئے مجھے 50 لاکھ سے بھی زیادہ خوشی 5,000 روپے والی ڈونیشن پر ہو رہی ہے. صحیح بات ہے. اور 10,000 روپے وہ 500 والا وہ بچہ 7 سال کا ایک بچہ تھا, اس نے پاکٹ منی سے اپنے 500 روپیز ڈونیٹ کیے ہیں, 500 روپے دیے. تو میرا خیال ہے یہ دیکھیں اماؤنٹ اپنی جگہ پہ ایک ویلیو کرتی ہے, صحیح بات, لیکن دینے کا جذبہ وہ انمول جذبہ ہوتا ہے, وہ اپنی جگہ پہ ویلیو کرتا ہے. اور آج جن لوگوں کو ہم پیسے اکٹھے کر کے یہاں سے بھجوا رہے ہیں, ان میں سے سمیہ کئی ایسے ہوں گے جنہوں نے کبھی کسی سے پیسہ نہیں لیا ہوگا. جب وہ خوشحال ہوں گے, اپنے گھروں میں آباد ہوں گے, وہ دینے والے ہاتھ رکھتے ہوں گے. آج وہ لینے والا ہاتھ رکھتے ہیں. تو یہ مشکل وقت, آفت, مصیبت, ناگہانی مشکل کسی پر بھی کسی وقت آ سکتی ہے. تو جس طرح ہمارا چینل اور باقی تمام پلیٹ فارمز ایک نیشنلزم یہ کرنے کی ضرورت ہے قوم. اچھا میں ایک کالر ہیں, کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں, پھر میں دوبارہ آپ سے بات کرتی ہوں. حیدر بخش کیانی ہیں لائیو کالر پنڈی سے. جی حیدر صاحب السلام علیکم. محمد حیدر. جی کیا عمر ہے آپ کی؟ محمد حیدر عباس کیانی فرام بیریئر ٹاؤن راولپنڈی. کیا بات ہے, آپ کی کیا عمر ہے حیدر؟ بیریئر ٹاؤن راولپنڈی. ہاں بالکل آ گیا پتہ, آ گیا. عمر کیا ہے؟ ایج کیا ہے؟ ایج. I'm 10 years old. I want to donate 10,000 rupees. ماشاءاللہ, ویری گڈ, ویری گڈ. جیتے رہیے, جیتے رہیے, جیتے رہیے حیدر بخش. ویل ڈن حیدر. اور اپنے دوستوں کو بھی بولو, ان کو بتاؤ کہ پاکستان میں کیا ہوا ہے, لوگ کس حال میں ہیں, اور ہمیں ان کی مدد کرنی ہے. ہمارے بچے بڑے ویل اویئر ہیں, اور ماشاءاللہ ان کا جذبہ ظاہر ہے ماں باپ کی طرف سے ہوتا ہے کہ اس وقت ایک مشکل گھڑی ہے. جی امیر عباس. اور اب دیکھیں نا, یہ معصوم بچہ جو ہے وہ حیدر, اس نے 10,000 روپے ڈونیٹ کیے ہیں. تو یہ بچوں کے اندر, جیسے پہلے بھی ہمارے مہمان کچھ ایگزامپلس کوٹ کر رہے تھے کہ بچے کس طرح ڈونیٹ کر رہے ہیں, تو دیکھیں یہ وہ بچے جنہوں نے کل کو ہمیں ریپلیس کرنا ہے. یہ ہمارا مستقبل ہے, یہ ہماری آنے والی قوم ہے. تو آج ان بچوں کے سامنے یہ پوری ایک نیشنل کلیمٹی ہے. یہ بچے اس جذبے سے گزر رہے ہیں, تو ہم اس کا مطلب ہمارا مستقبل بھی روشن ہے. جو بچہ آج بچہ ہوتے ہوئے 10,000 روپے یا 50 روپے. اچھا شہزاد ہیں یو کے سے, میں آپ لوگوں کی بات اس لیے کاٹ رہی ہوں کہ ہمارے کالرز جو ہیں نا وہ بڑے مسلسل کاٹتے رہے, وہ ان کو لینا زیادہ ضروری ہے. شہزاد ہیں یو کے سے. السلام علیکم شہزاد صاحب. جی وعلیکم السلام. جس باری میری لائن کٹ گئی تھی, آپ سے کچھ دیر پہلے میں بات کر رہا تھا, میرا پیغام بیچ میں ہی رہ گیا. جی جی میں درخواست کرنا چاہتا تھا کہ ہم سب کو نفرتوں کو بلانا چاہیے اور اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی دی ہوئی آج مدد کسی کی زندگی بدل سکتی ہے. بالکل بالکل. اور ہمیں خیال رکھنا ہے کہ یہ جو تباہی آئی ہے, اس میں لاتعداد خواتین بیوہ ہو چکی ہیں, ان کے روزگار کا بندوبست کرنا بہت ضروری ہے. بے شمار بچے ہیں جو یتیم ہو چکے ہیں, ان کے سر کا سایہ بننا ہوگا.
کچھ پرابلمز آ رہی ہیں, کچھ بینک جو سے ہیں وہ اکاؤنٹس کو ایڈ نہیں کر رہے. تو ہمارے بینکس کو بھی چاہیے, ظاہر اس پر کام ہونا ضروری ہے. شہزاد صاحب تھینک یو سو مچ, آپ کا پیغام آ گیا. اچھا یہ جو گفتگو ابھی شہزاد صاحب کر رہے تھے نا, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے امیر عباس, اور دعا تمام لوگوں سے میں کہوں گی کہ ظاہر ہے یہ ہمیں یہ سمجھنے کی بات ہے کہ یہ ایک دن کی مدد آج ہم نے بیٹھ گئے, ہم نے بات کر لی, ظاہر ہے کل شاید ہم کسی اور خبر پر چلے جائیں گے جو ریالٹی ہے. ایک بات میں سوری قطع کلامی معاف, مجھے ایک دم سے جنید جمشید صاحب کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی, اس میں وہ ایک بات انہوں نے کی تھی مجھے یاد آ گئی, اور اکثر وہ اپنی ویڈیوز میں کہا کرتے تھے یہ میں نے اپنی زندگی میں عمل کیا اور میں نے اس سے بہت فائدہ اٹھایا, میں سب کو بتانا چاہتی ہوں. اپنی روزی میں سے جتنا تم کماؤ اس میں سے 5% اللہ تعالیٰ کے ساتھ کاروبار کر لو, تجارت کر لو. میں نے جب سے اپنی زندگی میں 5% اللہ تعالیٰ کو, اللہ تعالیٰ کے, کیونکہ ظاہر ہم اللہ تعالیٰ کو تو نہیں دے سکتے, اللہ تعالیٰ کے بندوں کو ہی دیں گے تو اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے. ماں تبھی خوش ہوتی ہے جب اس کے بچوں سے کوئی پیار کرتا ہے, بچوں کی کوئی خدمت کرتا ہے. اللہ بھی تب راضی ہوتا ہے جب تم اس کے بندوں کی خدمت کرتے ہو. تو اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے وہ اپنے 5% آپ اپنے روزگار میں سے نکالیں, بچوں کی پاکٹ منی میں سے نکالیں, تجارت کر لیں جب اللہ سے, پھر آپ دیکھیے کہ اللہ کو کتنا برکت ہوگی. یہ تو بات ہے, یہ تو بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. راشد قریشی صاحب جس طرح سے الخدمت کا ادارہ بھی کام کر رہا ہے, آرمی ریلیف فنڈ ہمارا جو ہے وہ ہماری پاک افواج جس طریقے سے نہ صرف لوگوں کو ریسکیو کیا, پھر ریلیف کا کام, اور پھر آگے جو صورتحال ہے اس کے لیے کام کر رہی ہے, آپ لوگ بھی مل کے کام کر رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ اب کہاں کہاں یہ فنڈز, ریلیف فنڈز جو ہیں وہ آپ لوگوں کے قائم کیے گئے ہیں جہاں لوگ آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں, کیونکہ بہت سی کالز ایسی ہیں جو کہ پوچھ رہے ہیں کہ ہم کہاں رابطہ کریں. دیکھیں کراچی میں ہمارا مرکزی کیمپ موجود ہے, لاہور میں مرکزی کیمپ موجود ہے, اس کے علاوہ جو متاثرہ علاقے ہیں وہاں پہ شکر میں کیمپ موجود ہے, لاڑکانہ میں کیمپ موجود ہے, بلوچستان میں بیلا میں موجود ہے, جعفر آباد میں موجود ہے, کوئٹہ میں موجود ہے, راجن پور میں موجود ہے, ملتان میں موجود ہے, سوات میں موجود ہے, 4 میں موجود ہے. تقریباً ہر جگہ جتنی بھی اہم جگہ ہے خدمت کا موجود ہے. ابھی بات آ رہی تھی میڈیکل کے حوالے سے, جو میڈیکل کے مسائل ہیں صحت کے, ظاہر ہے کہ اس طرح کی میں نے بھی پہلے کہا تھا کہ جو بیماریاں ہیں, ملیریا ہوا, ڈائریا ہوا, ڈینگی ہوا, جلدی بیماریاں, اس کے لیے الخدمت نے مستقل کیمپوں کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے. اور اگر کسی علاقوں میں جہاں الخدمت کی ٹیم نہیں پہنچی ہے وہاں فون نمبر ہمارے موجود ہے, رابطہ کریں, انشاءاللہ ہم بھی وہاں بھی میڈیکل. اچھا یہ اکاؤنٹ نمبرز بھی آ رہے ہیں ٹیلی ویژن اسکرین پر. ڈیانا سلام ہے ہمارے ساتھ اسلام آباد سے. السلام علیکم, میں نے صحیح نام لیا آپ کا؟ ڈائنا سلام. ٹھیک ہے جی, کیا کہنا چاہیں گی؟ میں اپنے 5000 پاکٹ منی سے ڈونیٹ کرنا چاہتی ہوں. زبردست, چلیں بھائی زبردست, ماشاءاللہ. بچے آ رہے ہیں اور اپنی اپنی طریقے سے اپنی اپنی طرف سے جو بھی وہ اس میں ایک کہتے ہیں نا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, تو یہ بڑا زبردست ہے. تالیاں ہونی چاہیے ان بچوں کے لیے. یہ جو ٹرانسمیشن ہے یہ کاز ہے, اور اس کاز میں جو آپ کی مدد ہے وہ بڑی زبردست ہے. اور ابھی جب ہم بریک پر تھے تو مجھے پتہ یہ چلا کہ کراچی کے ایک تاجر ہیں جنہوں نے 500 ٹینٹس جو ہیں وہ ڈونیٹ کیے ہیں الخدمت کے لیے, جس کی قیمت تقریباً 75 لاکھ روپے بنتی ہے. لاڑکانہ سے آپ کا تعلق ہے جہاں پر اس وقت سیلابی صورتحال ہے, یقیناً آپ لوگ بھی مشکلات کا شکار ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اس مشکلات سے ہمیں نکالے. اور جو بات بار بار میں کر رہی ہوں وہ یہ کہ ایک قوم ہونے کی ہمیں ضرورت ہے. ہم نے ہمیشہ ایک قوم ہونے کا ثبوت دیا ہے, چاہے وہ اس ملک میں زلزلہ آیا ہو, 2010 کا سیلاب ہو, کرونا کی صورتحال ہو, یا آج 2022 کا سیلاب, ہمیشہ ہم نے ایک قوم ہونے کا ثبوت دیا ہے. ہم نے ہمیشہ مل کے اس آفتوں کا مقابلہ کیا ہے, اور آج بھی ہم ایک قوم ہو کے, تمام نسل, ذات پات, برادری سے نکل کے ایک قوم ہو کے ہم بات بھی کر رہے ہیں, کام بھی کر رہے ہیں, اور سب نظر بھی آ رہے ہیں. اپنی اپنی جگہوں پہ سب اپنا اپنا حصہ بھی ڈال رہے ہیں. اچھا ایک چیز میں ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, ابھی ہم نے کچھ ادویات کا بھی ذکر کیا کہ کن ادویات کی ہمیں ضرورت ہے, لیکن ظاہر ہے کچھ ایسی بھی خواتین ہیں جو ڈیلیوری کے پروسیس میں ہیں, اور وہاں ان علاقوں میں جہاں سیلاب ہے وہاں ڈیلیوریز نہیں ہو سکتی ہیں. تو کیا ڈاکٹرز کی ٹیمیں, پیرامیڈیکل سٹاف حکومت کی طرف سے یا پھر دیگر لوگوں کی طرف سے وہاں پہنچائے گئے ہیں؟ کیا ایسا ممکن ہے کہ ان خواتین کی مدد ہو سکے جو ابھی پریگننٹ ہیں یا ڈیلیوری جن کی ہونی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب.
کافی ٹیمیں آلریڈی فیلڈ میں ہے، لیکن یہ جس طرح آپ نے بتایا کہ ایسی جگہیں بھی ہیں جہاں ایکسیسیبل ابھی نہیں ہے، کافی جگہ وہاں پہ ایکسیس ہونا ضروری ہے. صحیح. اور کچھ بیماریاں ظاہری ہوتی ہیں جو بندہ بتا سکتا ہے، سامنے نظر آتی ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پرائیویسی ہوتی ہیں خواتین کی اسپیشلی، تو وہ ہمارے معاشرے میں کیونکہ ایک میجر ایشو ہے تو اس کو ایڈریس کرنا بڑا ضروری ہے. اس کے ساتھ سائیکولوجیکلی بیماریاں جو اس کے علاوہ ہیں، کیونکہ اس میں اس طرح کے خوددار لوگ ہوتے ہیں جو ٹراما بھی ہے، میں اس پہ بھی بات کرتی ہوں. اچھا اشال ابراہیم ہمارے ساتھ ہیں. اشال السلام علیکم. جی اشال. ہلو اشال. ہاں جی السلام علیکم اشال. وعلیکم السلام. جی اشال کیا کہنا چاہیں گی؟ میں 5000 روپیز دوں گی. اچھا، اور آپ کی ایج کیا ہے؟ میں 10 ایئرس کی ہوں. کیوٹ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زبردست، بہت شکریہ. اچھا یہ زبردست جذبہ ہے. سرفراز صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سرفراز صاحب بہت شکریہ. ظاہر الخدمت کا ادارہ جس طرح کام کر رہا ہے، آپ مینیجر ہیں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے، کیا صورتحال آپ نے دیکھی اور ابھی کس طریقے سے کام کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں صورتحال تو بہت ہی کوئی تشویشناک ہے. کراچی سے لے کے پورا سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے جو ایریاز متاثر ہیں، یہ ظاہر ہے کہ میڈیا پہ بہت کچھ دکھایا جا رہا ہے، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو میڈیا سے بھی اوجھل ہیں کیونکہ ایکسیس نہیں ہے، پانی چاروں طرف موجود ہے. اور جس طریقے سے لوگوں کی فصلوں کا نقصان ہوا ہے، یہ ایک بڑا ڈیزاسٹر ایک ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے. تو جو ریلیف کا عمل جو چل رہا ہے، ریلیف کے ساتھ ساتھ ہمیں اگلا جو غور کرنا ہے وہ یہ کہ بحالی کا عمل کس طریقے سے کرنا ہے. جن کے مکانات گرے ہیں، مکانات بنا کے دینے کا عمل ہے، اور ان کی وہ بھی ایک بڑا کام ہے. میں سرفراز صاحب آتی ہوں، سوری ٹو انٹرپٹ یو. مناہل ہیں لائیو کالر آسٹریلیا سے. السلام علیکم مناہل. وعلیکم السلام. میں آپ کو $100 دیں گی. کتنے دیں گی؟ $100. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ مناہل، تھینک یو. اچھا یہ بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، مسلسل بچوں کی کالز آ رہی ہیں ہمیں. جی سرفراز صاحب بن گیا ہے نا بچوں، دیکھیں موٹیویٹ ایسے ہی ہوتے ہیں بچے. بالکل. جی سرفراز صاحب. جی جو بچوں کا جو جذبہ ہے وہ قابل دید ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ جو ہماری جو قوم کو ورثے میں ملا ہے، جو فلنتھروپسٹ جو ہمارے بڑے بھی تھے اور آئندہ نسلیں بھی، بچے بھی اسی طریقے سے کام کر رہے ہیں. جو میں بات کر رہا تھا کہ جس وقت ضرورت ہے ان کی بحالی کے عمل کی، جو ہم بھی جس طریقے سے پلان کر رہے ہیں کہ جو متاثرین ہیں وہ گھروں پہ کس طریقے سے ان کے گھروں کو آباد کیا جائے. جو کچے پکے مکانات ہیں اس سلسلے میں ہم نے کام شروع کر دیا ہے. کچھ یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کو ہم نے ٹاسک دیا ہے کہ لو کاسٹ کے گھر کس طریقے سے بنائے جا سکتے ہیں اور فوری طور پہ عمل درآمد کیا جائے. یہ بڑی ضرورت ہے کیونکہ ابھی تو فی الحال ٹینٹس ہیں، لیکن ان ٹینٹس سے پھر آگے نکل کے ان کو پراپر ایک گھر کی ضرورت ہے. اچھا علی رضا ہیں ہمارے ساتھ لاڑکانہ سے لائیو کال. السلام علیکم. ایک سیکنڈ آتی ہوں میں آپ کے پاس سرفراز صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. جی میم میں علی رضا سے بات کر رہا ہوں. علی رضا بات کریں لاڑکانہ سے. جی علی رضا. ننکانہ صاحب پنجاب سے. جی اچھا ننکانہ سے. اچھا جی. تو میرا جو ہے جی ہاں میں سن رہی ہوں، آپ بولیے. ہماری جو پنجاب کی گورنمنٹ ہے وہ تو ہے پی ٹی آئی کی، ہاں، لیکن ابھی تک جو فنڈ ریزنگ کی ہے وہ میرے خیال میں عمران خان صاحب جو ہیں ان کی کافی میں آپ لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہوں گی کہ یہاں پہ کوئی سیاسی گفتگو نہ کریں. بہت اچھی بات کی ہے دعا نے. میں بولنے ہی لگی تھی کہ ہمارے پاس وقت بھی کم ہے، ہمیں ڈونیشنز بھی اکٹھے کرنے ہیں، تو ہمیں اس چیز پر فوکس کرنا ہے کہ ابھی ہماری جو مدد ہے نا وہ پہنچ پائے. تو اچھا یہ آرمی ریلیف فنڈ پہ بھی ظاہر جو ہماری پاک افواج کام کر رہی ہے اس کا بھی ذکر کرنا بڑا ضروری ہے. جس جذبے سے ظاہر ہے ہمارے جو لوگ کام کر رہے ہیں، لیکن ہماری جو پاک افواج ہے نہ صرف انہوں نے لوگوں کو مشکل علاقوں سے ریسکیو کیا، ریلیف کا کام بھی جاری ہے. پھر تمام این جی اوز، اچھا نمبرز جو ہیں وہ بھی میں بتا دوں کہ اکاؤنٹ نمبرز دونوں این جی اوز کے آ رہے ہیں
टेलीविजन स्क्रीन पर, वहां पर आप डोनेट कर सकते हैं। दुआ अगर आप कुछ शॉर्टली बोलिएगा क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जाने से पहले एक बार फिर अपील करना चाहूंगी, डॉल्फिन मॉल DHA वाले डॉल्फिन मॉल के बिल्कुल सामने हमारा कैंप है, वहां पे जरूर जाइए, लाजमी आप लोगों ने डोनेट करना है। 1 करोड़ से ज्यादा की रकम अभी हमने जमा कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। ये आज की जो कॉज है इसमें आप लोगों का बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा फीडबैक आता है, मुझे पर्सनल मैसेजेस पर ही फीडबैक आता है। ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा, फ्लड रिलीफ सेल बोल न्यूज का जारी रहेगा और आपकी हमें बड़ी जरूरत है। अल्लाह हाफिज। एक बार फिर नंबर 1 सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।